فقام يبول في المسجد. فقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزرموه، دعوه. فدركوه حتى بال. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعاه فقال له: إن هذه المساجد لا تصلح لشيء من هذا البول والقذر، إنما هي لذكر الله والصلاة وقراءة القرآن. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال فأمر رجلا من القوم فجاء بدلو من ماء فشنه عليه. فأخرج مسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: خرج معاوية رضي الله عنه على حلقة في المسجد فقال: ما أجلسكم؟ قالوا: جلسنا نذكر الله. قال: الله ما أجلسكم إلا ذاك. قالوا: ما أجلسنا إلا ذاك. قال: أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم، وما كان أحد بمنزلتي من رسول الله صلى الله عليه وسلم أقل عنه حديثا مني. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة من أصحابه فقال: ما أجلسكم؟ قالوا: جلسنا نذكر الله ونحمده على ما هدانا للإسلام ومن به علينا. قال: الله ما أجلسكم إلا ذاك. قالوا: الله ما أجلسنا إلا ذاك. قال: أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم، ولكنه أتاني جبريل فأخبرني أن الله يباهي بكم الملائكة، كذا في رياض الصالحين. وأخرجه أيضا الترمذي والنسائي كما في جمع الفوائد. وأخرج الشيخان عن أبي واقد الحارث بن عوف رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو جالس في المسجد والناس معه إذ أقبل ثلاثة نفر، فأقبل اثنان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذهب واحد فوقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأما أحدهما فرأى فرجة في الحلقة فجلس فيها، وأما الآخر فجلس خلفهم، وأما الثالث فأدبر ذاهبا. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم عن النفر الثلاثة؟ أما أحدهم فآوى إلى الله فآواه الله، وأما الآخر فاستحيا فاستحيا الله منه، وأما الآخر فأعرض فأعرض الله عنه، كذا في رياض الصالحين. فأخرجه أيضا مالك والترمذي كما في جمع الفوائد. وأخرج ابن مندع عن أبي القمراء رضي الله عنه قال: كنا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم حلقا نتحدث، إذ أخرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم من بعض حجره فنظر إلى الحلق، ثم جلس إلى أصحاب القرآن فقال: بهذا المجلس أمرت، كذا في الإصابة. وأخرجه ابن عبد البر في الاستيعاب. وأخرجه أيضا أبو عمرو الداني في طبقات القراء كما في الكنز. میرے محترم دوستو بزرگو، مسجد جس طرز پر آباد تھی اور جو مسجد کے اندر کیے جانے والے اعمال تھے، ان اعمال کو اصل زندہ کرنے کی ضرورت ہے. پانچ وقت کی نماز صرف یہی ایک مسجد کا عمل نہیں تھی کہ اس کو پڑھ کر آپ مسجد کو تازہ لگا دیں گے تو مسجد اسی کام کے لیے، بلکہ مسجد کے اور بہت سارے اعمال تھے. جیسے قرآن کا حلقہ ایک ایسا مسجد کا عمل ہے، اور قرآن کی تصحیح ایک ایسی ضروری چیز ہے کہ جس پر ہماری نماز کی اصلاح ہمارے قرآن پر ہے، اور پھر ہمارے دین کا ہمارا دین جو ہے وہ ہماری نماز پر ہے. من اقامها فقد اقام الدین ومن هدمها فقد هدم الدین. اور اس کو قائم تو وہ کرے گا جو اس میں پڑھنے کے لیے قرآن کو سمجھتا ہو. اب یہ دس سورتوں کا یاد کر لینا، اس کو ایک تبلیغی نصاب بھی لوگ کہتے ہیں کہ نکل کر دس سورت یاد ہو جائیں، تبلیغ کا نصاب پورا ہو گیا. میرے محترم مسجد ساتھیو، پورے قرآن کو سمجھنا، آخر اللہ ہم سے چاہتے کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنو سے ہر کلمے والا، ہر مومن سے اللہ رب العزت براہ راست کوئی بات کہنا چاہتے ہیں. یا عبادی، اے میرے بندے. بندوں کا حال ایسا ہے
کہ ایک حق بھی وہ سمجھ میں آ رہا ہو کہ اللہ مجھ سے کہنا کیا چاہتے ہیں. مستقل بنیاد ہے ہماری, کس چیز سے اللہ حکم دیتے ہیں, کس چیز سے اللہ روکتے ہیں. قرآن پر ایمان تو وہ شخص لائے نا جو قرآن کے احکام پر عمل کرے, اس کی نواحی سے روکے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ایک صاحب سے غیبت ہو گئی. مجلس میں کیا ہو گیا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً ارشاد فرمایا, استہزئوا بالقرآن. کیا فرمایا؟ یعنی غیبت کیسا گناہ ہے, اس کا کیا جرم ہے, اور غیبت نہیں کرنی چاہیے, یا کیا فرمایا؟ قرآن کا مذاق اڑاتے ہیں. کیا فرمایا؟ قرآن کا مذاق بناتے ہو. قرآن پر کیا رہے ہیں آپ نے فرمایا, ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ. وہ شخص قرآن پر ایمان نہیں لایا جو اس کی حرام کردہ چیز کو حلال سمجھتا. قرآن نے غیبت, اب کتنے سارے احکام ایسے ہیں جو لا علمی کی وجہ سے ہم جانتے ہیں. تو مساجد کا ان کے اندر قرآن کے حلقات, قرآن کے رسی کے حلقے, یہ ایک بہت بنیادی اور ضروری عمل ہے, اور ہمارے کرنے کا عمل ہے. اس لیے کہ ہمارے امام صاحب پڑھاتے نہیں ہیں. جب ہمارے اندر طلب اور رغبت پیدا ہوگی, اس میں گرمی لگتی ہے, ہماری مسجد ہے, مسلح تو ہم ہیں نا, مسلح کو گرمی لگتی ہے, ایک فکر ہوتی ہے کہ مسجد کے اندر ایسا انتظام کیا جائے جس سے گرمی دور ہو. سردی کا موسم ہوتا ہے تو سارے محلے کو فکر ہوتی ہے کہ ایسا بھی انتظام ہو کہ سردی میں نماز پڑھنا آسان ہو. تو یہ بھی ہمارے طرف پر موقوف ہے. جتنا ہم گشت اور ملاقاتوں کے ذریعے سے ہر شخص کو اس چیز کی رغبت نہ دے, جب تک وہ مسجد والا نہیں بنے گا, ہماری ملاقاتیں جو برائے مسجد ہیں, برائے ملاقات نہیں ہے, ان سے بازار تو پہلے ہی آباد ہے, بازار تو پہلے ہی آباد ہے. ان ملاقاتوں سے اپنی مسجدوں کو جو آباد کرنا ہے, تو ان حلقات کے ذریعے سے, اس میں ایمان کا بھی حلقہ ہو, اس میں اللہ کی بڑائی کا بھی حلقہ ہو, حلال حرام کی بھی تعلیم دی جا رہی ہو, اور قرآن کی بھی تصحیح ہو رہی ہے. ہمارے امام صاحب ہیں, پورا محلہ مل کر قاری صاحب کے انتظام کرے, جو ہر محلے کے بچے کو, بڑے کو, بوڑھے کو, جو بھی طبقہ ہو, ہر طبقے کے قرآن کی, قرآن کی تصحیح کی فکر کی ہے. غریب صاحب ہم سب اس کی فکر کریں. یہ دیکھیے مسجدیں کیوں بنائی جایا کرتی تھی, اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین ان مسجدوں میں کیا کیا کرتے تھے. انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس دوران کی ہم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے, یہاں تک کہ ایک دیہاتی داخل ہوا مسجد میں اور کھڑے ہو کر پیشاب کرنے لگا. مسجد میں کھڑے ہو کر پیشاب کرنے لگا. چنانچہ صحابہ اکرام اس کو روکنے لگے, تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اس کو مت روکو, اس کو چھوڑ دو, یہاں تک کہ اس نے اپنا پیشاب مکمل کیا. جب فارغ ہو گیا پیشاب کر کے, تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بلایا, اور بلا کر فرمایا کہ یہ مسجد ہے, یہ پیشاب پکانے کے لیے نہیں ہے, یہ تو اللہ کے ذکر کے لیے, نماز کے لیے, اور قرآن کی تلاوت کے لیے. اللہ کے ذکر کے لیے, نماز کے لیے, اور کس کے لیے؟ قرآن کی تلاوت کے لیے. اور ایک ساتھی کو حکم دیا, وہ پانی کا ایک ڈول لے کر آیا اور اس کو بہا دیا, مسجد پاک ہو گئی. ابی سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ معاویہ رضی اللہ عنہ وہ مسجد میں ایک حلقے کے پاس تشریف لے گئے, حلقہ لگا ہوا تھا, اور جا کر ان سے پوچھا کہ کیوں بیٹھے ہو, میں آج لے سکوں, کیوں بیٹھے ہو, کسی نے تم کو بٹھایا ہے؟ لوگ کہنے لگے کہ ہم اللہ کا ذکر کر رہے ہیں بیٹھ کر. کیا کر رہے ہیں؟ اللہ کا ذکر, اللہ کی بڑائی بیان کر رہے ہیں, آپس میں اللہ کی بڑائی کی تذکرے کر رہے ہیں.
فرمایا کہ قسم کھاؤ کہ اسی لیے بیٹھے ہو اور کوئی وجہ نہیں ہے بیٹھنے کی. کہنے لگے لوگوں نے کہا کہ ہمارا بیٹھنے کا یہی مقصد ہے, اس کے علاوہ کوئی اور مقصد نہیں ہے. فرمانے لگے کہ میں نے تم سے حلف لیا ہے, اس بات پر قسم لی ہے, وہ کسی تہمت تم پر کوئی تہمت لگانے کے لیے نہیں کہ تم بیٹھے ہو یا نہیں بیٹھے ہو, لیکن اور مجھ سے زیادہ کم کوئی حدیثوں کو نقل کرنے والا ہے بھی نہیں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ایک حلقے پر ایک حلقے کے پاس تشریف لائے, پھر یہ حدیث سنائی اور آپ نے ان سے پوچھا کہ تم کیوں بیٹھے ہو. انہوں نے بھی ایسے ہی جواب دیا کہ ہم اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, اللہ کی بڑائی کا تذکرہ کر رہے ہیں, یہ کہ اللہ نے اور اللہ کا شکریہ ادا کرنا ہے اس پر کہ اللہ نے ہمیں ہدایت دی ہے اور ہم پر بڑا احسان کیا ہے ہدایت دے. تو آپ نے ان سے پوچھا تھا کہ کھاؤ قسم اسی لیے بیٹھے ہو, لوگوں نے کہا کہ ہاں اللہ کی قسم ہم اسی لیے بیٹھے ہیں. آپ نے فرمایا تھا کہ میں نے تم پر سے جو قسم کھلوائی ہے کسی تہمت کے لیے نہیں, لیکن جبرائیل آئے تھے میرے پاس اور انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ اللہ رب العزت فرشتوں کے درمیان فخر کر رہے ہیں, فخر فرما رہے ہیں اس بات پر کہ بندے کسی مبارک کام کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ایک روایت میں حارث بن عوف فرماتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے مسجد میں, تشریف فرما تھے اور کچھ لوگ آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, یہاں تک کہ تین لوگ مسجد میں آئے اور ان تین میں سے دو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے اور ایک واپس ہو گئے اور آ کر کھڑے ہوئے حلقے کے پاس. پھر ان دو میں سے ایک نے حلقے کے درمیان میں جگہ کو پایا تو آگے بڑھ کر اس جگہ کو پر کر لیا اس جگہ پر, اور دوسرے جو تھے وہ حلقے کے کنارے بیٹھ گئے, لوگوں کے پیچھے بیٹھ گئے, اور تیسرا جو شخص تھا وہ وہاں سے چلا گیا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب فارغ ہوئے آپ نے فرمایا الا اخبرکم عن النفر الثلاثہ, ان تین لوگوں کے بارے میں تمہیں بتاؤں. ان میں سے پہلا وہ اللہ کے قریب ہوا تو اللہ بھی اس کے قریب ہو گیا, آ کر حلقے میں جگہ دیکھ کر بیٹھا, اور دوسرا ان میں سے وہ شرمایا اور شرما کر پیچھے بیٹھا تو اللہ بھی اس سے شرما گئے, اور آخری تیسرے کا حال یہ ہے کہ وہ اعراض کر کے چلا گیا فاعرض اللہ عنہ, اللہ نے بھی اس سے رخ کر دیا, ایک یہ روایت ہے ابی القمرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں بیٹھے تھے حلقے لگا کر, آپس میں مذاکرے کر رہے تھے, بات چیت کر رہے تھے, یہاں تک کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکل کر تشریف لائے ہمارے پاس حجرے سے اور حلقوں کی طرف دیکھا. پھر جو حلقہ قرآن کریم کی تصحیح کا جو حلقہ لگا تھا اس حلقے کو دیکھا اور قرآن کریم کے جو حلقہ تھا اس میں بیٹھے, مختلف حلقے تھے لیکن جو حلقہ قرآن کریم کا لگا ہوا تھا اس میں بیٹھے, اور بیٹھ کر فرمایا بہار